بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ پیارے بھائی، آپ لوگوں کی خدمت میں ماشاءاللہ بڑی بکریوں کی لاٹ لے کے آئے ہیں۔ ماشاءاللہ پہلے نمبر پہ ہے ناگرا پرنٹ میں، ماشاءاللہ وائٹ آئز میں ہے، ہائٹ لینتھ والی بکری ہے، تقریباً 1.5-2 لیٹر دودھ ہے اس کے نیچے، 1.5-2 ماہ کی ماشاءاللہ کراس ہے یہ۔ آپ کو قریب سے دکھا دیتا ہوں، چیک کر سکتے ہیں، وائٹ آئز میں ہے، کانوں کی لینتھ دیکھیں، ہائٹ لینتھ چیک کریں، ماشاءاللہ چیک کریں، ماشاءاللہ چلائیں اس کو، ادھر چلائیں، ادھر چلائیں، ماشاءاللہ فل ایکٹیو جانور ہے، ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ یہ پیارے بھائی چیک کریں، نمبر 2 پہ ہے، یہ بھی ناگرا پرنٹ میں، وائٹ آئز میں ہے، ماشاءاللہ ناگرا پرنٹ میں، 1.5-2 ماہ کی یہ بھی کراس ہے، قریب سے دکھا دیتا ہوں، چیک کریں، وائٹ آئز میں ہے، کانوں کی لینتھ دیکھیں، ماشاءاللہ ہائٹ لینتھ والی بکری ہے، تقریباً 1.5 لیٹر اس کے نیچے دودھ ہے، اور 1.5 ماہ کی کنفرم کراس ہے۔ چلا کے دکھائیں، ویڈیو پوری دیکھنی ہے انشاءاللہ، 11 بکریاں آپ کو دکھائیں گے، یہ نمبر 2 پہ ہے ناگرا میں، چیک کریں، ماشاءاللہ واپس لائیں، واپس، ماشاءاللہ ایکٹیو جانور ہے جی۔ پیارے بھائی یہ چیک کر لیں، نمبر 3 پہ ماشاءاللہ لال چینے میں، وائٹ آئز میں، کانوں کی لینتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ یہ بھی تقریباً 2.5 ماہ کی کنفرم کراس ہے، تقریباً 2 لیٹر اس کے نیچے دودھ ہوگا، آپ کو قریب سے دکھا دیتا ہوں، یہ چیک کریں، وائٹ آئز میں، ماشاءاللہ رنگت چیک کریں، ماشاءاللہ چیک کریں، بہت زبردست چیز ہے، یہ نمبر 3 پہ ہے، چلائیں اس کو، چیک کریں، ماشاءاللہ جی بھائی جان چیک کریں، نمبر 4 پہ ماشاءاللہ، کالے ڈبے امرستی بیتل میں، ماشاءاللہ وائٹ آئز میں، کانوں کی لینتھ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی تقریباً 2.5 ماہ کی کراس ہے، ماشاءاللہ 1.5 لیٹر اس کے نیچے دودھ ہے، بہت زبردست چیز ہے، ہائٹ لینتھ والی ہے، ماشاءاللہ چلائیں اس کو، امرتسری بیتل میں ہے، نمبر 4 پہ ماشاءاللہ فل ایکٹیو جانور ہے جی۔ پیارے بھائی چیک کریں، نمبر 5 میں امرتسری بیتل میں، ماشاءاللہ کانوں کی لینتھ دیکھیں، تقریباً 2.5 لیٹر دودھ ہے اس کے نیچے، یہ بھی 1.5-2 ماہ کی کنفرم کراس ہے، ہائٹ لینتھ والی بکری ہے، ماشاءاللہ یہ نمبر 5 پہ ہے، 11 بکریاں آپ کو دکھائیں گے، یہ نمبر 5 پہ چیک کر سکتے ہیں، 1, 2, 5 جتنی بکریاں کسی کو چاہیے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، لوکیشن ساہیوال ہے، آل پاکستان کارگو سہولت موجود ہے، چلائیں اس کو، چیک کریں، ایکٹیو جانور ہیں، ٹوٹلی ایکٹیو جانور ہیں، ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ چیک کریں جی۔ پیار بھائی چیک کریں، یہ نمبر 6 پہ ہے، کالے چینے بیتل میں، ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں، کانوں کی لینتھ وائٹ آئز میں، تقریباً یہ بھی 1.5-2 ماہ کی کنفرم کراس ہے، آپ کو قریب سے دکھا دیتا ہوں، وائٹ آئز میں ہے، ماشاءاللہ بہت زبردست چیز ہے، کانوں کی لینتھ دیکھیں، تقریباً 1.5-2 ماہ کی کنفرم کراس ہے، چلائیں اس کو، ادھر آگے چلائیں، ماشاءاللہ فل ایکٹیو چیزیں ہیں، ماشاءاللہ ویڈیو پوری دیکھنی ہے، ماشاءاللہ چیک کریں، ماشاءاللہ جی پیارے بھائی چیک کریں، نمبر 7 پہ امرتسری بیتل مکس میں، ماشاءاللہ امرتسری بیتل مکس میں ہے، تقریباً 3 ماہ کی کنفرم گبن ہے، 3 ماہ کی کنفرم گبن ہے، اور اس کے نیچے دیو دودھ نہیں ہے، 3 ماہ کی کنفرم گبن ہے، بیتل میں ہے، ماشاءاللہ بالکل مناسب قیمت میں ہے، پیارے بھائی کنفرم 3 ماہ کی گبن ہے، چلائیں اس کو، ماشاءاللہ فل ایکٹیو ہے جی۔ پیارے بھائی چیک کریں، نمبر 8 پہ ہے کالے چینے میں، ماشاءاللہ بیتل میں ہے، کالے چینے میں، تقریباً 1.5-2 ماہ کی یہ بھی کراس ہے، 1.5 لیٹر اس کے نیچے دودھ ہے، پیارے بھائی یہ نمبر 8 پہ ہے، چلائیں اس کو، بالکل مناسب اور معقول ریٹ میں آپ کو مل جائیں گے، جس بھائی کو چاہیے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے واٹس اپ پہ، چیک کریں، ماشاءاللہ فل ایکٹیو جانور ہیں جی۔ پیارے بھائی چیک کریں، ماشاءاللہ نمبر 9 پہ ہے، یہ بھی کالا چینا بیتل میں، ماشاءاللہ یہ بھی 1.5-2 ماہ کی کراس ہے، ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہیں، ٹوٹل کے ٹوٹل ہی کراس ہیں، کوئی 3 ماہ کی گبن ہے اور کوئی 1.5-2 ماہ کی گبن ہے، کنفرم گبنے ہیں، ماشاءاللہ 11 ٹوٹل جانور ہیں، بالکل مناسب قیمت میں ہیں، یہ نمبر 9 پہ ہے، چلائیں اس کو آگے، ماشاءاللہ فل ایکٹیو جانور ہیں، آل پاکستان کارگو کی سہولت موجود ہے جی۔ پیارے بھائی چیک کریں، نمبر 10 پہ ہے، نمبر 10 میں ہے، ماشاءاللہ لال چینے میں یہ بھی ہے،
तकरीबन वाइट आइज में है और तकरीबन देख सकते हैं इसका 2.5 लीटर इसके नीचे दूध है माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, चलाएं इसको, वाइट आइज में है माशाल्लाह, 1.5-2 माह की कन्फर्म क्रॉस है ये। प्यारे भाई लास्ट में है नंबर 11 पे, लास्ट नंबर है नंबर 11 माशाल्लाह, लाल चीने में ये भी है, तकरीबन 2-2.5 माह की ये भी गब्बान है, चेक कर सकते हैं 2.5 लीटर इसके नीचे भी दूध है, चला के चेक करें, चलाएं इसको माशाल्लाह। ये प्यारे भाई जिसको जितनी बकरियां चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है, व्हाट्सअप नंबर है 03156565740, जिस भाई को जितने जानवर चाहिए जितनी बकरियां चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं, टोटल 11 की लाट है ये, 11 की 11 लेगा इंशाल्लाह बिल्कुल मुनासिब रेट में मिलेंगी माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे भी दिया होगा, जिस भाई को ज़रूरत हो हमसे रब्ता कर सकता है, लोकेशन सहीवाल है, आल पाकिस्तान कार्गो की सहूलत मौजूद है, जिस भाई को जितनी बकरियाँ चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं, एक एक की वीडियो भी मिल जाएगी माशाल्लाह।